अस्सलाम वालेकुम। आज की जो वीडियो है वो बनाने से पहले मैं ये दुआ अदा करना चाहूँगी, रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी व अहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। क्योंकि जब इंसान कुछ कहना चाहता है तो बाज़ दफ़ा ऐसे हर्डल्स उसकी ज़बान पर आते हैं कि वो नहीं कह सकता। तो आज मेरी रब्बे करीम से ये दुआ है, आज हमारी पहली ताक रात इस रमज़ान की 2024 के रमज़ान की आ गई और मैं आप लोगों से बात करना चाह रही हूँ, मोहब्बतों वाला एक मैसेज देना चाह रही हूँ। आज आपको जो आपकी मोहब्बत में मैं कर सकती हूँ उसका एक इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट करने जा रही हूँ। वो इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट क्या है, आप मेरे साथ रह के सुनिए। सबसे पहले तो रमज़ानुल मुबारक की आज की ताक रात आपको मुबारक हो। दुआओं में आपने मुझे भी याद रखना है, जैसा कि आपने हमेशा मुझे याद रखा है, और मैं भी यकीनन आपके लिए दुआ गो हूँ। आज आपको गुड न्यूज़ सबसे पहली अल्लाह की करम नवाजी की ये सुनाऊँ कि कल रात को मेरी मदीना के लिए मेरी तैयारी है और अल्हम्दुलिल्लाह कल की रात मेरी रोज़ा रसूल नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बसर होगी। और ये सब अल्लाह ताला ने आपकी दुआओं के सदक़े मेरे लिए किया है। और यकीन कीजिए कि मैं सोच रही थी कि इतने मुख्तसर से टाइम में कहीं मुझे 4 दिन का कोई टाइम मिल जाए जिसमें मेरा जुमातुल विदा भी उस जगह पर आए और मैं जा सकूं। लेकिन आपको पता है कि रश होता है, इतनी शॉर्ट टिकट मिलना मुश्किल होता है, लेकिन अल्लाह ताला के करम से मुझे मिल गई। और आज की इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट जो है वो आपने सुन के जानी है कि मैं आज आपको इस खुशी के मौका पर कौन सी अनाउंसमेंट आपके लिए कर रही हूँ और कौन सा पैकेज आपके लिए दे रही हूँ। लेकिन आपने याद रखना है, इसको अपने हर गरीब बहन भाई तक पहुँचाएंगे आप। आज आपका फ़र्ज़ है, और उन लोगों को हेल्प आउट करेंगे जो लोग बच्चों की नेमत से महरूम हैं और वो गरीब हैं, वो ये अपनी दवाइयाँ नहीं ले सकते, अपना इलाज नहीं करा सकते। आज मेरी उन तमाम फार्मेसी कंपनीज़ जो हैं, जो फार्मासिस्ट हैं, उनसे अपील है कि मेरे इस कैंप में मेरी मदद कीजिए। मैंने अपनी फ़ी, अपने हॉस्पिटल की फ़ी उनको, यानी कि क्या मतलब कि जो IVF के चार्जेस हैं उसमें मेरे चार्जेस नहीं होंगे, मेरे हॉस्पिटल के चार्जेस जिन जिन चीज़ों में मैं मालिक हूँ वो नहीं होंगे। लेकिन इसके अलावा भी आपको पता है बेशुमार अखराजात होते हैं, जिसमें उनकी मेडिसिन 2 तरह की होती हैं। एक उनकी अंडा बनने वाली मेडिसिन होती हैं, एक IVF के दौरान जो खर्च होती हैं दवाइयाँ, वो उनकी मेडिसिन है। इनके अखराजात में मेरी अपील है उन तमाम अपने बहन भाइयों से जो अफोर्ड कर सकते हैं IVF का ख़र्चा। देखिए, अगर आप 5-6 लाख अपने लिए लगा रहे हैं तो उस कैंप में जो मेरे आने वाले दिनों में मैं जो अनाउंस कर रही हूँ, हत्ता कि रमज़ान का कैंप हम पहले ही कर चुके थे, लेकिन मुझे अल्लाह पाक ने ये खुशखबरी दी, ये मोहब्बत दी, तो मैं आप लोगों के लिए दोबारा एक पैकेज अनाउंस कर रही हूँ। हालांकि हमारे लिए मुश्किल होता है कि हमने रमज़ान का पैकेज ऑलरेडी डिस्ट्रीब्यूट कर दिया था, लेकिन हमारे बहुत सारे गरीब पेशेंट जो उस कैंप में नहीं पहुँच सके थे वो मुझे अभी तक कह रहे थे। तो मैंने उनको कहा था कि इंशाल्लाह अगले साल, क्योंकि मेरे पास इतनी इस्तात नहीं होती कि मैं उन सब लोगों को एट ए टाइम उस पैकेज में रख सकूं। लेकिन मेरे अल्लाह ने मेरे ऊपर बहुत बड़ी करम नवाजी की और आपकी दुआओं की वजह से ये हुआ, तो मैंने ये आपके लिए पैकेज रखा है। और ये पैकेज हमारा आने वाले मंगल, बुध, जुमेरात, जुम्मा और हफ्ता 5 दिन रहेगा। यानी कि आपकी 2 तारीख से शुरू होगा और 6 तारीख को ख़त्म होगा। आपने याद रखना है, जब आप, मैं अभी आपको नंबर्स भी बता दूंगी किन किन नंबर्स पे आपने बुकिंग करके अपनी कैंप में आपने बुक करवाना है, आपके लिए हमने क्या फैसिलिटीज़ रखी हैं, कितनी हमारी लिमिटेशंस हैं और आपने किन चीज़ों का ख्याल रखना है।
ٹھیک ہے، یہ میں نے، اور جب بھی آپ ہاسپٹل آئیں، سکینہ انٹرنیشنل ہاسپٹل، سکینہ میری مدر کا نام ہے، شاہ نواز میرے فادر ہیں. جب مجھے پیشنٹ آ کے کئی دفعہ جو لوگ سکینہ ہاسپٹل میں پہنچتے ہیں تو وہ مجھے ڈاکٹر ساجدہ شاہ نواز کی بجائے کہتے ہیں کہ ڈاکٹر سکینہ سے ملا دیں، تو یقین کریں کہ میرے دل کے اندر ان کے لیے بڑی محبت آتی ہے کہ میرے ماں کے نام کے ساتھ مجھے منسوب کر دیا. تو یاد رکھیے جب آپ ہاسپٹل میں آئیں گے تو آپ نے میری والدہ مرحومہ اور میرے والد مرحوم کے لیے بہت ساری دعائیں کرنی ہیں. مجھے تو آپ دعائیں دیتے ہی ہو، لیکن ان کے لیے بھی آپ نے کرنی ہے. یہ ڈیز ہیں، اس میں آپ نے، اگر آپ سرگودا نہیں پہنچ سکتے، سرگودا میں میرے ڈاکٹرز ہیں، وہ آپ کو کیمپ میں ارینج کر آپ کو مینیج کریں گے. جو اگر آپ نہیں پہنچ سکتے لاہور بھی آ جائیں، لاہور بھی میری جونیئر ڈاکٹر ہیں، وہ آپ کی ساری، یہ اس لیے ضروری ہے کہ آپ کے سارا ورک اپ، ایویلویشن، آپ لوگوں کا جو چھان بین ہے کہ کیا واقعی آپ اس میں ایلیجیبل ہیں یا نہیں ہیں، وہ میرے تک پہنچنے سے پہلے ہو جائے. جب ورک اپ ہو جائے گا تو ڈیفینیٹلی آپ کے آئی وی ایف میں خود اپنے ہاتھوں سے کروں گی. اس میں یقین کیجئے کہ مجھے قسم ہے پروردگار کی، آج کی رات کے صدقے میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ جب آپ لوگ میرے پاس آتے ہیں مجھے، اور خاص طور پر میں پروسیجر کر رہی ہوتی ہوں، چاہے وہ سٹیم سیل ہو، چاہے وہ آئی وی ایف ہو، چاہے وہ آپ کا جینڈر سلیکشن ہو، پی جی ڈی ہو، کچھ بھی کیوں نہ ہو، جب میں پروسیجر کر رہی ہوں مجھے نہیں پتا ہوتا کہ یہ پیشنٹ فری آف کاسٹ ہے، یہ پیشنٹ نے ہاف فی دی ہے، یا یہ فلی پیڈ چارجز پہ ہے. آپ بے شک میرے اس سٹاف کے ساتھ بھی آپ ان سے پوچھ لیں کہ اگر میں اس چیز پہ فرق کرتی ہوں تو آپ مجھے اس بات پہ پکڑ سکتے ہیں بروز قیامت. باقی چیزیں اللہ کے ہاتھ میں ہیں. آپ نے وہاں پر پہنچنا ہے، آپ نے اپنا ہسٹری کرانی ہے، اپنے ٹیسٹ جو ضروری ہوں گے. میں نے اس دفعہ خاص طور پر اپنے عملے کو یہ تاکید کی ہے کہ یہ سمجھ لیں کہ یہ رمضان نہیں ہے، یہ ہر دن آپ کے لیے لیلۃ القدر کی رات ہے. یہ دن بھی اللہ تعالیٰ آپ کے لیے لیلۃ القدر بنا دے گا. میری سرگودا کے سٹاف سے، لاہور کے سٹاف سے یہ ریکویسٹ ہے کہ پلیز میری بات کو سنیے. آپ لوگ کام کریں گے روزے میں، آپ نے یہ نہیں خیال کرنا کہ ہم نے اس چیز سے کوئی ایسا ارننگ کرنی ہے. آپ نے دھیان سے ٹیسٹ لکھنے ہیں، پیشنٹس کا خیال رکھنا ہے. یہ سمجھ لیجئے کہ ہم نے اللہ کی جاگیر میں حصہ ڈالنا ہے، ٹھیک ہے. اور اس میں ہمارے جیسے کم مایا لوگ جن کی اتنی کم حیثیت ہے وہ ہاتھ نہیں ڈال سکتے، لیکن اللہ نے ہمیں موقع دیا ہے. تو آپ لوگوں نے پلیز میرا خیال رکھنا ہے. اور میرے پیشنٹ جو آئیں گے، یاد رکھیے آپ کو ٹیسٹ جب تک میڈیکل آفیسر نہ لکھ کر دے آپ نے وہ ٹیسٹ نہیں کرانا. آپ کو ٹیسٹوں پہ بھی ہم نے لیب والوں سے بھی ریکویسٹ کی ہے ہاف چارجز کے اوپر. آپ کے جو میرے اسٹریٹ اوے چارجز ہوں گے وہ آپ کے ہاف ہو جائیں گے. کچھ ہاسپٹل ایکسپینسز ہوں گے ہاف چارجز، وہ آپ کو پے کرنے پڑیں گے. اگر آپ وہ بھی نہیں کر سکتے تو آپ اسپیشل ریکویسٹ کا ایک کارنر ہوگا، اس میں بتائیے گا، جو ہم آپ کے لیے اس میں آپ کی بہتری اور ہیلپ کر سکتے ہوں گے وہ بھی کریں گے. یاد رکھیے آئی وی ایف، اکسی اور سٹیم سیل یہ ایکسپینسو پروسیجر ہیں. اگر آپ یہ سمجھ کے آ رہے ہیں کہ کھانسی، زکام اور ریشے والا ایک کیمپ ہے جس میں ہمیں دوائیاں بھی فری ملیں گی، تو یہ ایسا کیمپ نہیں ہے. کوئی دوائی آپ کو فری نہیں ملے گی. آپ کی فری ایویلویشن ہوگی آئی وی ایف کے لیے. جس آئی وی ایف پہ آپ کا 6 لاکھ لگتا ہے اس پہ آپ کو 3 لاکھ کی اسٹریٹ اوے آپ کی چھوٹ ہو سکتی ہے ہاف چارجز کے اوپر. اگر آپ فری آف کاسٹ ہیں تو صرف میڈیسن اونلی کاسٹ پہ بھی آپ کو رکھا جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے چند کرائیٹیریاز ہوں گے، وہ آپ نے پورے کرنے ہوں گے آپ لوگوں کو. اس میں یہ نہیں ہوگا کہ ہم آپ کی ایویلویشن نہ کریں. تو آپ نے نمبر کون سے ہیں یاد رکھیے، 0483223312، 0483223313. ٹھیک ہے. دوسرا نمبر ہمارا ہے 030041379949، اور اگلا نمبر ہے 0316786656. ان پہ کال کیجئے اور اپنی بکنگ کرائیے. فی امان اللہ.